کوئٹہ میں ایف سی ہیڈ کوارٹر میں دہشت گردوں کو جانے سے روکنے پر جامع شہادت نوش کرنے والے پیٹرولنگ افیسر محمد ادریس کا تعلق توسہ شریف سے ہے۔ شہید محمد ادریس نے مشکوک کیری ڈبے کو آتے ہوئے دیکھا تو روک کر اس کی چیکنگ کرنا چاہی، جیسے ہی وہ قریب پہنچا کیری ڈبا دھماکے سے اڑ گیا۔ اہل خانہ کے مطابق محمد ادریس کی ڈیوٹی ختم ہونے میں چند منٹ باقی تھے کہ بلاسٹ ہو گیا۔ اس سے قبل ادریس نے اپنے گھر فون پر بات کی، وہ واقعے سے 10-15 منٹ پہلے ہی انہوں نے بات کی کہ میں جو ہے نا دودھ نہیں ہے بچوں کا، میں دودھ لے کے بھی آؤں گا۔ بس اس کے بعد 10-15 منٹ کے بعد یہ واقعہ ہو گیا۔ رشتہ داروں کے مطابق محمد ادریس نے شہادت کا رتبہ پا کر ملک و قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ شہید محمد ادریس کی تقریباً 3 سال قبل شادی ہوئی اور ان کی 2 ننھی بیٹیاں ہیں۔